کی انجیل تیسرا باب اس کی 16 آیت میں لکھا ہے کہ باپ نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا تاکہ جو بھی اس پر ایمان لے ہلاک نہ بلکہ ہمیشہ کی کیوں پائے ہمیشہ زندگی کو یسوع کے اندر سے خدا کو کیا کرے گا ختم کر دے گا طریقے کی قوتوں کو ختم کر دے گا جو اس کے اندر ہے In the Holy Ghost, we are being better. In the Holy Ghost, say I am shining. In the Holy Ghost, and we're taking over. In the Holy Ghost, He's made.